بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم ٹو ہیلتھ ٹپس ود علی مطارق. ہیلتھ ٹپس ود علی مطارق میں آپ سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. امید کرتا ہوں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے, مزے میں ہوں گے اور تازہ ترین اور اچھے زبردست قسم کے نسخوں سے آپ مستفید ہو رہے ہوں گے. میرے ہر نئی ویڈیو کے اندر میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کے لیے ایک اچھی سے اچھی ویڈیو لے کے آؤں, سارا جو کہ انتہائی آسان نسخہ ہو اور سستا ترین نسخہ ہو, جس سے آپ لوگ جو ہیں بآسانی طریقے سے گھر میں بنا سکیں اور مستفید ہو سکیں. میری برائے مہربانی آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ یہ نسخے جو آپ لوگوں کو میں سینڈ کرتا ہوں, ان کو برائے مہربانی آگے شیئر بھی کیا کیجیے تاکہ کوئی اور لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں. یہ کسی کا بھلا کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے. شروع کرتے ہیں آج کا ٹاپک, کھانسی اور دمے کا ٹاپک ہے آج کا. اس میں آج کل موسم جو ہے وہ سردی کا آ رہا ہے, تو اس میں ہر بندے کو پچھلے دنوں میں سموک ٹائپ کی نکلی ہوئی تھی, دھن چھن بن رہی ہے, تو ہر دوسرا آدمی جو ہے وہ کھانسی اور دمے کی شکایت میں ہے. سٹارٹ کرتے ہیں. کھانسی کی کئی اقسام ہیں, کالی کھانسی, بلغمی کھانسی, خشک کھانسی وغیرہ. بلغمی کھانسی میں کھانسنے سے سینے پر جمع ہو وہ بلغم خارج ہوتا ہے. دمہ بھی بلغمی کھانسی ہے. دمہ میں آدمی کھانستے کھانستے بے حال ہو جاتا ہے. کھانسی یا دمے کا دورہ اتنا شدید اور طویل ہوتا ہے کہ انسان کو کچھ ہوش نہیں رہتا, اس کا سانس لینا بھی دشوار ہو جاتا ہے, آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں اور منہ سے کف خارج ہونے لگتا ہے. یہ بہت خطرناک مرض ہے اور اس کا فوری اور مناسب علاج نہ کیا جائے تو انسان ٹی بی جیسے موذی مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے. اکثر لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے جو کھانستے کھانستے رہتے ہیں, یا تو غرارے کرنے شروع کر دیتے ہیں یا پراپر اس کا ٹریٹمنٹ نہیں کرتے, جس کی وجہ سے یہ بگڑ کر ٹی بی پڑنے کا خطرہ ہوتا ہے. تو برائے مہربانی ایسا مت کیا کیجیے. اگر خدا نخواستہ کوئی ہلکی پھلکی کھانسی ہے تو اس کو فوری طور پر اس کا تدارک کریں, کوئی نہ کوئی اس کا اپنے کسی معالج سے رابطہ کریں یا کوئی ٹوٹکا وغیرہ استعمال کریں. اس کا فوری علاج اور مناسب علاج نہ کیا رہا تو اس طرح ٹی بی جیسے موذی مرض میں مبتلا ہوتا ہے. گویا کھانسی, دمہ, تپدق ٹی بی کی ابتدائی علامات ہیں. کھانسی اور دمہ میں درج ذیل علاج اپنی مثال آپ ہے. حسب معمول نسخہ بنانے میں آسان اور انتہائی کم قیمت ہے. خود بھی بنائیں اور دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں. نسخہ حاضر خدمت ہے. برائے مہربانی لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کیا کیجیے تاکہ آپ کو یہ صدقے کا ثواب مل سکے, اور جو بیچارے لوگ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں جن کو نہیں معلوم کسی قسم کا, جو لوگ نہیں افورڈ کر سکتے, وہ بآسانی اس کو بنا سکیں. السی کے بیج لے لیں 10 گرام, ملٹھی 10 گرام اور شہد خالص 20 گرام. یہ تین چیزیں لے لیں. کوشش کیجئے شہد چھوٹا خالص ملے, اگر نہ ملے تو بڑا بھی چل جائے گا ترکیب تیاری میں السی کے بیج ذرا کوٹ لیں, ملٹھی کوٹ پیس کر دونوں کو ایک پاؤ پانی میں جوش دیں. جب پانی آدھ پاؤ بچ جائے تو اتار لیں اور پانی چھان کر ٹھنڈا کر لیں. اس پانی میں اب شہد ملا لیں. ٹھنڈا مطلب جو ہلکی سی اس کی جو گرمائش ہے وہ تھوڑی سی کم ہو جائے, اسی میں شہد ملا لیں تاکہ اس میں اچھی طریقے سے مکس ہو جائے. اس دوا کی 3 خوراک تیار کر لیں, مطلب 1 کپ صبح, 1 دوپہر اور 1 شام آپ نے پینا ہے. چھوٹا چائے والا کپ جو ہے بالکل چھوٹا, وہ پینا ہے آپ نے, 1 صبح, 1 دوپہر, 1 شام. آپ اس کو اتنا تیار کر لیں کہ اس کو کم از کم 3 دن آپ لگاتار چلا سکیں. انشاءاللہ عز و جل ضرور فائدہ ہوگا. پرہیز دوران علاج برائے مہربانی قبض کو بالکل نہ ہونے دیں. فاسٹ فوڈ, بازاری کھانے, گول گپے, دہی پلے جیسی چیزیں بالکل استعمال نہ کریں. کسی بھی قسم کی ترش چیز, زیادہ لال مرچ, زیادہ کالی مرچ, اس ٹائپ کی چیز جو ہے اس کو ذرا کچھ دن اس کو احتیاط کیجئے. زیادہ ٹھنڈی اور کھٹی چیزوں سے بھی پرہیز کرنا ہے, اور خاص طور پر جو لوگ سگریٹ پیتے ہیں وہ برائے مہربانی 3-4 دن یا کچھ دن سگریٹ وغیرہ سے پرہیز کریں. انشاءاللہ عزیز آپ دیکھیں گے جو صاحب آزمائیں گے خوش ہو جائیں گے. فرینڈس امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور کسی بھی قسم کی بنانے میں کسی بھی قسم کی مسئلہ یا پریشانی کی صورت میں رابطہ نمبر دیا جا سکے, آپ برائے مہربانی رابطہ کر سکتے ہیں 6 سے 9 بجے تک تاکہ آپ کی رہنمائی کی جا سکے. اور آخر میں وہی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے, اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. بہت شکریہ, تھینک یو. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.